أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم إلا المودة في القربى صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا ونبینا ومولانا محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم وصلی علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سید الکونین یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سید الدارین یا حبیب اللہ وعلی آلک و اصحابک و ازواجک و بناتک اجمعین الی یوم الدین اما بعد اللہ تبارک و تعالی کی حمد و ثنا کے بعد نبی مکرم حبیب محتشم فخر دو عالم احمد مجتبیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ علیہ وصحبہ وسلم کے حضور بڑی ہی عاجزی، عقیدت، محبت، لجاجت اور نیازمندی کے ساتھ درود و سلام کا ہدیہ پیش کرنے کے بعد آج ہم کوشش کریں گے کہ جس موضوع کو ہم پچھلی کئی نشستوں سے چلاتے آ رہے ہیں، آج ہم اس کو اپنے اختتام کی طرف لے جا سکیں۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو ہمیشہ حق کہنے، حق سننے، حق پر رہنے اور حق پر مرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم نے جہاں پچھلے جمعۃ المبارک میں گفتگو کا اختتام کیا تھا، تھوڑے سے لب لباب کے بعد وہیں سے اس کا آغاز کر رہا ہوں۔ ہم نے پچھلے جمعۃ المبارک میں یقیناً آپ کو یاد ہوگا کہ مودت آل بیت اطہار پر گفتگو کرتے ہوئے یہ عرض کیا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جہاں ہم نے اختتام کیا، حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی روایت، حضور نے ارشاد فرمایا کہ تم میری آل کے ساتھ احسان کرو، پیار کرو، محبت کرو، میری آل بیت اطہار کے ساتھ مودت کرو۔ اور فرمایا میری آل کے ساتھ اگر تم پیار کرو گے اور ان پر احسان کرو گے تو فرمایا اگر وہ اپنے احسان کا بدلہ تمہیں چکا دیں تو فبہا، اگر نہ چکا سکیں تو کل قیامت والے دن ان پر کیے گئے احسان کا بدلہ میں محمد تمہیں عطا کروں صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو فرمایا کل قیامت والے دن میری آل کے ساتھ تم جو پیار کرو گے، ان پر احسان کرو گے، ان کی کسی ضرورت کو پورا کرو گے، ان کی خدمت کرو گے، ان کے ساتھ احسان والا معاملہ کرو گے، فرمایا میری آل کے ساتھ پیار اور احسان کا معاملہ کرنا تمہارا کام ہے اور اس کا بدلہ دینا یا دلانا یہ میرا محمد کا کام صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور آپ سمجھتے ہیں کہ کل قیامت والے دن جو بدلہ دیا جائے گا، تو کل قیامت والے دن بدلہ دینے کا مطلب یہ ہے کہ حضور اس خوش بخت کی شفاعت فرما دیں۔ تو کیا یہ مہنگا سودا ہے؟
بتائیے، مہنگا لگا ہے؟ فقط ان کی آل سے پیار کیا جائے، ان پر احسان کیا جائے، اپنے تائیں ان کی خدمت کی جائے، ان کے ساتھ شفقت کی جائے، اگر ان کی طرف سے کوئی زیادتی ہو جائے، بلکہ فرمان ہے اولیاء کاملین کا بھی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام، چونکہ مجھے اس وقت وہ نام محضر نہیں آ رہا، اس وجہ سے میں ان کا نام نہیں لے رہا، تو ایک صحابی افغمانہ کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ میری آل سے محبت کیا کرو، فرمایا اگر وہ نیک ہو تو اللہ کے لیے محبت کیا کرو، اور بظاہر اگر ان میں کوئی نیک خصلتیں نہ بھی ہوں تو مجھ محمد کے لیے محبت کیا کرو، اس لیے کہ وہ میری آل تو ہیں، میرا خون تو ہے، اولاد ہو نا اولاد۔ حضرت یہ بابا بلے شاہ سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ، ان کا ذکر آپ نے سنا ہی ہے۔ تو ماجرا کیا ہوا تھا؟ شاہ عنایت قادری نے کس بات پر ناراضگی کر لی؟ اس لیے کہ وہ جو بیٹا جس سے وہ ناراض ہوئے، جب وہ ان کے پاس پہنچے تو انہوں نے ان بھی انکار کر دیا کہ جب میرے مرشد کریم تم سے ناراض ہیں تو میں تو آپ اس بات پر ناراض ہو گئے۔ فرمایا میں تو والد تھا، میرا حق بنتا تھا کہ میں اس کے ساتھ ناراضگی کرتا ہوں، مگر تم میری اولاد کے ساتھ میری وجہ سے پیار کرتے اور ہر حال میں ان کا ادب و احترام کرتے۔ ہمیں یہ اچھا لگتا ہے کہ ہماری اولاد کے ساتھ کوئی پیار کرے، اور جو کوئی ہماری اولاد سے پیار کرے ہمیں اس سے پیار ہو جاتا ہے۔ سوچئے جو حضور کی آل سے پیار کرتا ہوگا، حضور اس سے کتنی محبت فرماتے ہیں۔ تو فرمایا کہ جو شخص حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی آل کے ساتھ احسان والا معاملہ کرے گا، فرمایا اگر وہ اس کا بدلہ دے دیں گے تو ٹھیک، اگر وہ نہیں دے پاتے تو فرمایا کل قیامت والے دن محمد مصطفیٰ اس کو شفاعت کے شفاعت کی طرح اس کا بدلہ عطا فرما دے۔ اب جو آج ہم گفتگو کرنا چاہتے ہیں وہ یہ، اب اس کی ضد پر آ جائیں کہ حضور تو یہ فرمائیں کہ جو میری اولاد کے ساتھ احسان والا معاملہ کرے گا میں اس کا بدلہ دوں گا قیامت والے دن، پھر آپ ہی مجھے بتائیے جو حضور کی آل کے ساتھ پیار اور احسان کرے حضور اس کا خود بدلہ دیں، تو جو حضور کی آل کے ساتھ ظلم کرے اس کا کیا حال؟ جو حضور کی آل کے ساتھ زیادتی کرے، ان پر ظلم کرے، اس کا کیا حال ہوگا؟ آج چند ایک باتیں میں فقط اس پر کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ یہ تو ہم سن ہی چکے اپنے تائیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کس قدر اس بندے پر مہربان ہوتے ہیں جو حضور کی آل سے پیار کرتا ہے۔ تو فرمایا اگر آپ خود ہی سوچئے نا کہ جس کے ساتھ مطلب اگر ان کی اولاد کے ساتھ پیار کیا جائے تو حضور کہیں کل قیامت والے دن میں بدلہ دوں گا، اور اگر حضور کی آل کے ساتھ ظلم کیا جائے تو حضور کتنے ناراض ہوئے اور اللہ کتنا ناراض ہوتا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ راوی حاکم المستدرک سے پڑھ رہا ہوں، اور یاد رکھیے میرا ایمان ہے اور یقیناً آپ کا بھی کہ حضور کی آل کے ساتھ قیامت تک آنے والوں میں سے جو کوئی بھی حضور کی آل سے محبت کرے گا حضور اس کو بھی جانتے ہیں، اور جو کوئی حضور کی آل کے ساتھ بغض رکھے گا حضور اس کو بھی جانتے ہیں۔ بولیے جانتے ہیں نا، ایسا تو نہیں ہے کہ حضور کو پتہ نہ ہو کہ فلاں میری آل سے محبت کرتا ہے یا نہیں کرتا، ایسا ہو سکتا ہے؟ بولیے، وہ تو ہمارے ہر حال سے، احوال سے، گفتار سے، کردار سے، بات سے، ہر ہر عمل سے حضور کی ذات واقف ہے۔ حدیث پاک فرمایا قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اہل بیتی سیلقون بعدی من امتی قتلا و تشریدا، اور ایک جگہ پر ارشاد فرمایا بلاء و تشریدا وان اشد قومنا لنا بعد بغضا بنو امیہ۔
حضور نے ارشاد فرمایا کہ سنو، ایسا نہیں ہے کہ ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ہماری آل کے ساتھ کوئی کتنا پیار کرے گا، کون کرے گا، کیسے کرے گا، اور ان کو ظلم اور بربریت کا نشانہ کون بنائے گا. فرمایا میں محمد ہر بات کو جانتا ہوں. فرمایا جان لو کہ ہمارے جانے کے بعد ہماری ہی امت کے لوگ ہماری آل کو شہید کر دیں، ان پر ظلم کریں گے، ان پر بلائیں آئیں گی، مصائب و آلام آئیں گے. اور حضور نے یہ نہیں فرمایا کہ مجھے نہیں پتا کہ وہ کون ہوگا اے جو ایسا کرے گا، نہیں، فرمایا وہ میری ہی امت میں سے، میری ہی قوم کے لوگ ہوں گے، اور وہ بنو امیہ میں سے ہوں گے، اور وہ میری آل کے ساتھ بغض رکھتے ہوں گے، شدید بغض رکھتے ہوں گے. یعنی یہ وہ لوگ ہوں گے جو شدید بغض، پتہ چلا کہ آل بیت اطہار کے ساتھ ہمیشہ ظلم والا، بربریت والا، مصیبت والا، ان کو تکلیف دینے والا، اعزا دینے والا معاملہ ہمیشہ وہی کرے گا جس کے دل میں آل بیت اطہار کا بغض ہوگا. جو حضور کی آل سے محبت رکھتا ہو وہ کبھی ان کو اذیت دے سکتا، ان کو کبھی تکلیف دیتا. تو حضور نے ارشاد فرما دیا، فرمایا وہ بنو امیہ میں سے ہوں گے. یہ میری احادیث جو میں آج بیان کر رہا ہوں اس کو یاد بھی رکھیے گا، کیونکہ اس کے آخر پر میں کوئی بات آپ کو واضح طور پر سمجھانا چاہ رہا. تو حضور نے ارشاد فرما دی، فرمایا وہ بنو امیہ میں سے ہوں گے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. فرمایا اور جو بغض رکھے گا اس کا کیا حال ہے؟ جس نے بغض رکھا، حضور نے یہ بھی ارشاد فرما دیا کہ جس نے بغض رکھا اس کا کیا حال، جرجانی الکامل فی ضعفاء الرجال کی حدیث، حضور نے ارشاد فرمایا جس نے میری آل بیت میں سے کسی سے بھی بغض رکھ لیا، وہ فاطمۃ الزہرا ہوں، وہ علی شیر خدا ہوں، وہ حسن ہوں، وہ حسین ہوں، ان کی آل میں سے کوئی بھی ہو، فرمایا کس نے کسی ایک سے بھی بغض رکھ لیا، حضور نے کسی کا نام نہیں لیا کہ فلاں سے بغض رکھے، فلاں سے بغض رکھے، فرمایا میری آل میں سے، میری آل بیت اطہار میں سے، میری آل میں سے کوئی کسی ایک کے ساتھ بھی بغض رکھے گا تو فرمایا میں اعلان کرتا ہوں. کیا اعلان؟ فقد حرم شفاعتی. فرمایا جو میری آل کے ساتھ بغض رکھے گا میری شفاعت اس پر حرام کر دی. یعنی واضح فرما دیا کہ جو میری آل بیت اطہار سے کسی ایک کے ساتھ بھی بغض رکھے گا، فرمایا میں محمد کل اس کی قیامت والے دن شفاعت نہیں کروں. تو بتائیے کہ جس کی حضور شفاعت نہ کریں گے کوئی اور اسے بچا سکتا ہے؟ بولیے کوئی چارہ ہے کہ وہ بچ سکے؟ آپ ہی بتائیے، کوئی کتنا ہی تہجد گزار ہو، نیکوکار ہو، کیا اعمال، صرف اعمال، اگر خدا عدل کرنے پر آ جائے تو کیا کسی کے اعمال اسے بچا سکتے ہیں؟ بولیے اگر خدا عدل کرنے، میاں صاحب نے تبھی تو فرمایا تھا نا، عدل کرے تے تھر تھر کمبن، اچیاں شانہ والے تے فضل کرے تے بخشے جامن، میں ورگے منہ کالے. وہ عدل پر آ جائے تو بڑے بڑے تہجد گزار اور نیکوکار کانپنے لگ جائیں کہ کوئی شے ہی نہ نکلے، پتہ چلے یہ جو تہجد تھی یہ تو اس کے معیار کو پورا ہی نہیں کر، یہ جو سجدے تھے یہ تو اخلاص سے بھرے ہی نہیں تھے، یہ جو تیرا وضو تھا تیرا تو وضو ہی ٹھیک نہیں تھا، تیرا تو کھڑا ہونے کا انداز ہی ٹھیک نہیں تھا، تیری سوچیں ٹھیک نہیں تھی، نیت ٹھیک نہیں تھی، ارادہ ٹھیک نہیں تھا، ارے تیرا عمل ٹھیک نہیں تھا، تیرا انداز ٹھیک نہیں تھا، تیری سوچ ٹھیک نہ تھی. وہ اگر عدل کرنے پر آ جائے تو پرکھنا شروع کر دے گا. مجھے بتائیے کوئی بھی عمل اس کی شایان شان ہو سکتا ہے؟ بندے کا کیا ہوا عمل، بندہ کہے میں نے یہ جو عمل کر لیا ہے یہ اللہ کی شایان شان ہو گیا، اس کی بارگاہ کے قابل ہو گیا، ایسا ہو سکتا ہے؟ وہ فضل کر کے خود ہی اس کو اپنی بارگاہ کے قابل کرے تو وہ کر سکتا ہے، مگر بندہ اپنی ہمت پر اپنے کسی عمل کو اللہ کی بارگاہ کے قابل کر سکتا؟ بولیے نا، یہ اس کا فضل ہے، یہ اس کا کرم ہے کہ کسی کی 70 سال عبادت کو بھی اٹھا کر کہتا ہے کہ جا میں تیرے منہ پر دے مارتا ہوں، مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے. اور کوئی فاحشہ فقط اگر پاؤں سے جوتا اتار کر اور کنویں سے پانی نکال کر کسی کتے کے منہ کو لگا دے تو خدا اسے وقت کی ولیہ بنا دیتا ہے. اس کی دوستی کے کیا معیار ہیں؟ وہ جسے چاہے
تو قریب کا حضرت بہلول دانا رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کو وہ اب گزر رہے تھے. کیا خوبصورت مجھے اس پر بات یاد آئی نا, ہے بڑی ذوق والی اگر آپ کی توجہ حاضر. محبت سے بیٹھے ہیں نا, محبت سے کہیے ذرا سبحان اللہ. آپ جا رہے تھے نا تو بادشاہ چھت پہ کھڑا تھا, تو کئی بار پیغام بھیجا آپ آئیے مجھ سے ملیے, آپ آئیے مجھ سے ملیے. تو آپ درویش تھے, درویشوں کو تو یہ ضرورت نہیں ہوتی کہ وہ چل چل کر دنیا داروں کے دروازوں پر جاتے رہے. میرے سیدی فرمایا کرتے تھے وہ درویش درویش نہیں ہے جو چل کر دنیا دار کے دروازے پر جائے, درویش وہ ہے جس کے در پر دنیا دار چل کر آتے تھے. وہ جا رہے تھے نا تو دیکھا اوپر سے دھیان پڑ گیا, تو اس نے وہ ایک ان کے پاس شکنجا ہوا کرتا تھا تب, وہ جال جیسے ہوتے ہیں نا وہ, تو اس نے اپنے ہواریوں کو وہ جو بندے تھے ملازمین کو کہا کہ یہیں سے جال ڈالو اور ان کو اوپر اٹھا, کیونکہ پیغام تو بڑی دفعہ بھیجا ہے تو یہ ملنے ہی نہیں آتے, آج تو قابو آ گئے. تو اس نے وہیں سے جال پھینکا اور وہ آپ کو اوپر اٹھا لیا. اللہ اکبر اللہ اکبر, وہ بھی تو بہلول دانا تھے. تو کہنے لگا میں نے آپ سے کوئی زیادہ باتیں نہیں کرنی, مجھے یہ بتائیے کہ رب بندے کو کیسے قریب کرتا ہے, ایسا گلیا بتائیے کہ رب بندے کو کیسے قریب کرتا ہے. تو آپ مسکرا دیے تو فرمایا ایسے ہی کرتا ہے جیسے تو نے مجھے قریب کر لیا. میں تو اپنے دھیان جا رہا تھا, میں تو اپنے کام سے جا رہا تھا, تیری مرضی ہوئی تو تو نے کہاں سے اٹھا کر مجھے کس بلندی پہ کھڑا کر دیا ہے. فرمایا یہ بھی اس کی رضا ہے جس پر راضی ہو جائے, جس پر نگاہ انتفاع ڈال دے, جس پر اپنی محبت کی ایک نگاہ ڈال دے, اپنے انوار کی ایک تجلی ڈال دے, توجہ کر دے. فرمایا وہ اسی طرح جا رہا ہوتا ہے مگر جسے پسند کر لے, جس کی کسی ادا کو پسند کر لے, کسی انداز کو پسند کر لے, تو فرمایا پھر وہ زیادہ دیریاں نہیں لگاتا, بس وہ یوں ہی اپنی محبت کا شکنجا ڈالتا ہے اور اپنے قربت کے محل میں بٹھا لیتا ہے. یہی تو اس کے نسخے ہوتے. وہ کیا کہتے ہیں کہ سائیوں کی نگاہ میں آنا کمال ہوتا ہے کہ کوئی ان کی نگاہ میں آ جائے. نگاہ میں رہو گے تو کچھ تو یہ صفائی ہوتی رہے گی, جو نگاہوں سے دور ہوا وہ برباد ہو جائے. تو نظروں میں آ جائے وہ اللہ, اللہ کی نظر میں آ جائے وہ, اللہ کے محبوب کی نظر میں آ جائے وہ, اللہ کے محبوب بندوں کی نظر میں آ جائے وہ, کس کی بھی نظر میں آ گیا پھر وہ کامیاب ٹھہرا. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, فرمایا جس نے میری آل میں سے, میری آل بیت اطہار میں سے کسی کے ساتھ بھی بغض رکھا, فرمایا اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ کل قیامت والے دن میں اس کی شفاعت نہیں کروں گا. مجھے یہ بتائیے حضور نے جس کی شفاعت سے منہ موڑ لیا تو اب کوئی شے بھی اس کو خدا کے عذاب سے بچا سکتی؟ وہ تہجد گزاریاں نہ بچائیں, اس کی نمازیں, اس کے زکاتیں, حج, چاہے وہ بھلے ہر سال ہی کیوں نہ کرتا ہو, چاہے وہ سال میں کتنے ہی عمرے کیوں نہ کرتا, لیکن اگر دل میں ادب آل بیت اطہار نہیں ہے, محبت نہیں ہے, مودت نہیں, بغض رکھتا ہے کہیں پر بھی, پتہ چلا کہ عبادتوں کے بھی قبول ہونے کا دار و معیار کس پر ہے؟ مودت آل بیت اطہار. یہ ہوگی تو حضور کی محبت نصیب ہوگی, اور حضور کی محبت نصیب ہوگی تو اللہ تم سے محبت کرنے لگ جائے. اور آ کر صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ارشاد بھی فرما دیا, فرمایا آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں, نشانی بتاتا ہوں. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کر کے فرمایا لا یبغضنا الا منافق شقی, منافق شقی. حضور نے ارشاد فرمایا سن لو میری آل سے, میں نے پھر کہا کہ یہ احادیث یاد کرنے والی, فرمایا میری آل کے ساتھ, ہمارے ساتھ, ہم سے مراد حضور کی آل, فرمایا ہمارے ساتھ, یعنی کہا یبغضنی میرے ساتھ, میں یبغضنا ہمارے ساتھ, فرمایا ہمارے ساتھ سوائے بدبخت منافق کے کوئی بندہ بغض نہیں رکھ. اللہ فرمایا جو بدبخت ہو گئے, حضور نے کہہ دیا بدبخت, حدیث پاک کے لفظ بولے حضور نے کہا سوائے بدبخت منافق کے ہمارے ساتھ کوئی بغض رکھ سکتا نہیں ہے.
تو جسے حضور نے کہہ دیا یہ بدبخت ہو گیا ہے، اب وہ خوش بخت کیسے ہو سکتا ہے؟ تو پتا چلا ان کی محبت خوش بخت بناتی ہے، اور ان سے بغض ہو جائے تو بدبختی تمہارا مقدر بن جاتی ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، یہ معیار حضور دے رہے ہیں کہ اگر ان سے محبت ہے تو پھر ہمارے باقی اعمال بھی قابل قبول ہوں گے، اور اگر ان سے محبت نہیں ہے، ان سے بغض رکھا جاتا ہے، تبھی تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، تفسیر الطبری میں اس بات کو نقل کیا گیا، حضور نے ارشاد فرمایا کہ کل قیامت کا دن ہوگا کہ کوئی ایسا شخص آئے گا، من مات علی بغض آل محمد جا یوم القیامت مکتوب بین عینیہ آیس من رحمت اللہ۔ فرمایا کل قیامت کا دن ہوگا اور کوئی بدبخت ایسا آ جائے گا، یہ وہی بدبخت ہے جس کے بارے میں حضور نے ارشاد فرمایا کہ اس کے دل میں بغض آل محمد ہے۔ تو اب آگے اس پر دلیل ثبت کر دی، فرمایا کل قیامت کا دن ہوگا اور کوئی بدبخت ایسا آئے گا کہ جو بغض آل محمد میں مر گیا تھا، اس کی قسمت میں نہ تھا کہ وہ آل محمد سے پیار کرتا، ان پر اپنا جان و دل نچھاور کرتا، ان پر سب کچھ وار کرتا۔ فرمایا ایسا اس کے مقدر میں نہیں تھا اور دل میں بغض رکھتا تھا اور اسی بغض میں مر گیا۔ تو حضور نے ارشاد فرمایا، فرمایا کل قیامت کا دن ہوگا اور وہ آ رہا ہوگا کہ خدا اس کے ماتھے پر لکھ دے گا کہ یہ وہ بدبخت ہے آیس من رحمت اللہ، کہ اس کو خدا کی رحمت سے محروم کر دیا، اس پر خدا کا رحم نہیں ہو سکتا، اس پر خدا کرم نہیں کرے گا، اس پر خدا رحم نہیں کرے گا۔ آئے ہائے ہائے ہائے، تو کیسا وہ بدبخت ہے جس پر محبوب خدا بھی جس کی شفاعت سے منہ موڑ لے، اور رب بھی جس پر اپنی رحمت نچھاور کرنا بند کر دے۔ اب مجھے بتا دو کہ کیا کوئی صورت ہے کہ اب اس بندے کی نجات ممکن ہو سکے؟ تو پتہ چلا آل بیت اطہار کی محبت و مودت کے بغیر نجات ممکن نہیں۔ دوستو اس بات سے ڈر جاؤ اور باز آ جاؤ، کہیں پر بھی کسی کو، اور ایسوں کی صحبت بھی چھوڑ دو، ایسوں کی سنگت چھوڑ دو، ایسوں سے تعلق داری چھوڑ دو، کیونکہ اولیاء کاملین کا بھی یہ فرمان ہے کہ کسی کافر کی دوستی اتنا نقصان نہیں دیتی جتنی کسی منافق کی دوستی نقصان دیتی، اس لیے کہ کافر تو کھل کے تمہارے سامنے ہوتا ہے، اس کے عقائد تمہارے سامنے ہوتے ہیں، اس کے نظریات تمہارے سامنے ہوتے ہیں، مگر جو منافق ہوتا ہے وہ کھل کر تو سامنے نہیں آتا مگر اندر ہی اندر میں تمہارے عقیدے کو نقصان پہنچاتا رہتا ہے۔ تو فرمایا کہ ایسوں کی دوستی سے باز آ جاؤ۔ اللہ اکبر۔ اور سنیے، فرمایا رب کتنا اس بندے پر ناراض ہوتا ہے جو حضور کی آل سے پیار نہیں کرتا، حضور کی آل بیت اطہار سے مودت نہیں کرتا، ان کا ادب نہیں کرتا، احترام نہیں کرتا، ان سے بغض رکھتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام، دیکھیے مرحلہ وار جس طرح ترتیب سے میں آپ کو بات بتا رہا، اس ترتیب کو بھی ذہن میں رکھیے کہ کس طرح پہلے حضور نے نشاندہی فرمائی، فرمائے وہ جو ہوں گے وہ بنو امیہ میں سے ہوں گے، جو میری آل کو شہید کرے گا وہ میری امت کے لوگ ہوں۔ پھر فرمایا کہ ایسے جو میرے ساتھ، ہمارے ساتھ، میرے ساتھ، میری آل کے ساتھ، سوائے منافق کے۔ اور تبھی تو صحابہ کرام بھی تو کہتے ہیں ہم نے حضور سے سنا تھا کہ منافق بھی ہو گئے تو کوئی ہوتا ہے، مومن اور ہوتا ہے، منافق اور ہوتا ہے۔ تو کہتے ہیں پھر ہم نے پہچان جب کرنا ہوتی کہ منافق کون ہے تو مومن کون ہے، تو فرمایا ہم نے جہاں پر یہ پرکھنا ہوتا تھا کہ ان لوگوں میں منافق کون ہے، مومن کون ہے، فرمایا وہاں پر ہم نعرہ علی کا لگایا کرتے، ہم وہاں پر علی کی بات شروع کرتے۔ تو فرمایا علی کی بات سن کر یوں جیسے میرے سامنے بہت سارے چہرے مجھے کھلے ہوئے نظر آئے، تو فرمایا جیسے علی کی بات کرتے ہوئے جن چہروں پر مسکراہٹ آ جاتی ہم سمجھ جاتے تھے کہ یہ مومن کا دل ہے، اور فرمایا جس کے چہرے پر اداسی آ جاتی اور اس کا چہرہ لٹک جاتا تھا، مرجھا جاتا تھا، ہم سمجھ جاتے یہ دل کسی مومن کا نہیں، منافق کا دل ہی ہو سکتا ہے۔ تو فرمایا اس لیے کہ حضور نے ارشاد فرما دیا تھا، فرمایا میرے علی کے ساتھ کوئی منافق کبھی پیار کر ہی نہیں سکتا، اور میرے علی کے ساتھ کبھی مومن بغض رکھ ہی نہیں سکتا۔
اور میں جب ہم نے پرکھنا ہوتا تھا کہ یہاں منافق کتنے بیٹھے ہیں مومن کتنے بیٹھے ہیں, تو فرمایا وہاں پر ہم نعرہ حیدری لگاتے ہیں. میں اپنی زبان سے کہوں تو وہ یوں کرتے ہوں گے نا کہ میں دیکھنے کے لیے جو ہوگا وہ بھاگ جائے گا, اور جب وہ اپنا ہوگا تو وہ تو جھوم کر کرے گا نعرہ حیدری. وہ تو یعنی مجھے تکلیف ہو رہی ہے آج کل سنی علماء, اور میں ان کو علماء کہنے سے بھی اب گریز ہی کروں گا, میں ان کو علماء نہیں کہہ سکتا, وہ علماء نہیں ہو سکتے جن کو علی کے نام سے تکلیف شروع ہو جائے. اب سنی علماء اس نہج پر آ گئے, وہ یہ کہنا شروع ہو گئے کہ ہم علی علی کیوں کرتے ہیں. ارے ہم علی علی کیوں نہ کریں, جب ابو بکر سنے تو وہ بھی علی علی کرے, حضرت عمر سنے تو وہ بھی علی علی کرے, عثمان ذنورین سنے تو وہ بھی علی علی کرے, عمر سے کوئی پوچھے ارے آپ ان سے یہ اتنا غیر امتیازی سلوک کیوں کرتے ہیں, کوئی اور آ جائے فقیر علی عمر انک تصنع بعلی ما تصنع باحد من اصحاب رسول اللہ, ارے تم یہ کیا کرتے ہو کہ کوئی اور آئے تو ایسا سلوک نہیں کرتے, حضرت عمر ہیں اور جب علی آئے تم ان کے آگے نہیں چلتے ہو, ان پر پیچھا نہیں کرتے ہو, ان کے آگے بیٹھتے نہیں ہو, ان کے آگے چلتے نہیں ہو, ایسا کیا ہے؟ آپ نے ایک ہی جملہ بولا اور ساری بات ہی ختم کر دی. پر میں جب بات آئے نا باقی صحابہ کی تو وہ عمر کے بھائی ہیں, اور جب بات آئے علی کی پر میں انہ مولا یا علی تو پھر میرا مولا ہے, علی تو میرا مولا ہے, علی میرا جو مولا مانتا ہے اس کو تو یہ محبت سے گج کے ہاتھ اٹھا کے کہنا چاہیے علی ہمارا, علی ہمارا, علی ہمارا, علی تو ہمارا مولا ہے, ہم تو علی کو مولا کیوں نہ مانیں جب حضور ہاتھ پکڑ کر اعلان کر دے اللہ اکبر اللہ اکبر من کنت مولا. آئے آئے اس تو نعرے کا مزہ ہی اور ہے, میں جب بھی پڑھتا ہوں رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں, دل باغ باغ ہوتا ہے, سینہ چوڑا ہوتا ہے, اور جی چاہتا ہے اس کو ببانگے دوہل ہاتھ کھڑے کر کے سینہ چوڑا کر کے باوازے بلند اعلان کرتا پھروں کیسے حضور نے کیا کیا ہوگا جب یوں ہاتھ اٹھا کر بلند کیا ہوگا, تو سوا لاکھ صحابہ اس منظر کی زیارت کر رہے ہوں گے, وہ تو وہ تھے جو زمین پر تھے, آسمان والے بھی تو زیارت کر ہی رہے ہوں گے نا, وہ بھی تو آسمان کی اس نظارے سے سارا کچھ دیکھ ہی رہے ہوں گے کہ آج زمین پر کیا ہو رہا ہے, کہ وہ علی جو چند لمحے پہلے فقط علی المرتضیٰ تھے اب دستے مصطفیٰ میں آئے ہیں, حضور نے دستے علی بلند کیا ہے, تو اب دیکھیے ذرا کیا ہونے لگا ہے, وہی علی جو چند لمحے پہلے فقط علی المرتضیٰ تھے مصطفیٰ نے پکڑ کر بلند کیا تو علی المرتضیٰ سے مولا علی بنا دیا, من کنت مولا فہذا علی مولا, او جدا جدا میں مولا اودا اودا علی مولا. حضور اتنا پیار فرمائے, اور کیسا بدبخت وہ ہوگا نا جو بغض کرتا پھرے ماپتا پھرے. ارے مجھے تو حیرانگی ہوتی ہے ان علماء پر کہ جو ان کے مقام کو ماپتا پھرتا ہے, اتنے بلند ہیں اتنے بلند ہیں اتنے بلند, ارے وہ بتا سکتا ہے کتنے؟ مجھے وہ پھر اپنے سیدی کی بات یاد آتی ہے, فرماتے ہیں مجھے یہ بتا کہ تو کیسے ان ہستیوں کا مرتبہ و مقام ناپ سکتا ہے, کیسے تو اندازہ کر سکتا ہے؟ جملہ سنیے آپ نے جو ارشاد فرمایا, پر میں کیسے کوئی اس ہستی کے مقام کو سمجھ سکتا ہے کہ وہ ہستی اس سینے پر بیٹھتی تھی جس سینے میں قرآن اترا کرتا تھا, اس سینے پر جو ہستی سوار ہوتی ہوگی حسن و حسین کی, کوئی اندازہ کر سکتا ہے کہ کتنا بلند مقام ہوگا؟ تو یہ اگر ان سے پیار ہے تو پھر بیڑا پار ہے, آل بیت سے اگر پیار ہے تو بیڑا پار ہے, اگر بغض رکھا حضور کی آل سے بغض رکھا آل بیت اطہار سے بغض رکھا تو بھلے ہر وقت سر سجدے میں جھکائے رکھو, تو پھر وہ سجدے ٹکریں تو ہو سکتی ہیں مگر خدا کی بارگاہ میں مقبول ہو سکتی ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا, جتنی باتیں کر رہا ہوں حدیث مقدسہ سے بیان کر رہا ہوں, اور حضور نے ارشاد فرمایا عطاب دیکھیے, رب کی ناراضگی دیکھیے اس پر,
اللہ اکبر. حضور نے حاکم المستدرک کی روایت, حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ راوی, حضور نے ارشاد فرمایا, فرمایا والذی نفسی بیدہ. اب اس جملے کو آپ سمجھیے, حضور کس قدر جلال سے ارشاد فرما رہے ہیں. فرمایا والذی نفسی بیدہ لا یبغضنا اہل البیت احد الا ادخلہ اللہ النار. فرمایا سنو, قسم ہے مجھے اس رب ذوالجلال والاکرام کی کہ جس کے قبضہ قدرت میں میں محمد کی جان ہے, کہ کوئی ایسا نہ ہوگا کہ جو میری آل کے ساتھ بغض رکھے اور خدا خود اسے پکڑ کر جہنم میں نہ پھینکے, خود خدا اسے پکڑے گا اور اسے جہنم میں پھینک دے گا. کوئی ایسے میں کوئی ایسا نہ بچے گا کہ جو میری آل کے ساتھ بغض رکھتا ہو اور خدا اسے اٹھا کر جہنم میں نہ پھینکے, میں خدا اسے پکڑے گا, ادخلہ اللہ النار, اور اسے پکڑ کر جہنم میں پھینک دے گا. وہ نہ پوچھے گا بتا تیرے پاس نمازوں کے انبار کتنے, زکاتوں کے انبار کتنے, حج کتنے کیے تھے. نہیں, وہ پہلے دل کا ورقہ کھولے گا, کیا اس پر مہر لگی ہے کہ یہ بھی آل بیت اطہار کا غلام تھا, یہ ان سے پیار کر. فرمائے وہ مہریں اگر لگی ہوئی ہوں گی تو پھر تمہیں داخلے کی اجازت ہوگی, وہ مہر نہ ہوئی تو داخلے کی اجازت بھی ہو سکتی. ارے کیسے ہو, یہ وہ ہیں کہ جنت بھی جن کی ملکیت, جنت کی بھی سرداریاں جن کے پاس ہوں. پھر ان سے بغض رکھ کے تم یہ سمجھو کہ جن جس جس محل کے سرداری وہ ہیں, مالک و مختاری وہ ہیں, پھر تم یہ سمجھو کہ مجھے اس جنت میں داخلے کی اجازت بھی مل جائے گی, تو ایسا ہو سکتا. توجہ حاضر ہے, بات یہاں تک سمجھ میں آ گئی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالی شیر خدا, اب حضور خود روایت فرما رہے, فرمایا ان اللہ حرم الجنت علی من ضرب اہل بیتی وقاتلہم او قاتلہم او اعان علیہم. فرمایا سن لو, اللہ نے اس بندے پر جنت حرام کر دی. میں ایک بڑی ترتیب سے آ رہا, پہلے فرمایا میں خود دوزخ میں داخل کر کے, فرمایا اللہ نے اس بندے پر جنت حرام کر دی ہے. کس پر؟ فرمایا جس نے حضور کی آل پر ظلم کیا یا ان کو قتل کیا, شہید کیا, اور پھر فرمایا او اعان علیہ, یا ان کے قتل کرنے والوں کی مدد بھی کر دی. اب ان میرے جملوں کو یاد رکھیے, یہ میرے جملے نہیں ہیں, یہ میرے الفاظ نہیں ہیں, یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام امام الانبیاء فرمائے. فرمایا جس نے بھی میری آل کے ساتھ ظلم کیا, ان کو تکلیف دی, یا ان کو قتل کیا, یا قتل کرنے والوں کی مدد کی, اور یہ بھی نہیں فرمایا فقط اگر ان کو کسی وقت میں گالی بھی دے دی تو رب نے ایسے بندے پر جنت حرام کر دی. جس نے میری آل کو, میری آل بیت اطہار کو گالی دے دی, ان کو جا کر اذیت نہیں دی, ان کو قتل نہیں کیا, یا قتل کرنے والے کی اعانت مدد نہیں کی, بلکہ کہیں دور بیٹھا تھا اور وہیں بیٹھ کر اگر ان کو گالی دے دی, تو فرمایا گالی دینے پر بھی رب نے ایسے بندے پر جنت حرام کر دی. مجھے یہ بتاؤ کہ حضور تو فرمائیں کہ جو گالی بھی دے گا اس پر جنت حرام ہے, تو یہ جو بدبخت کمینہ صفت لوگ آج یزید کو جنتی بنائے بیٹھے ہیں, تو کیا یہ اس کی اولاد میں سے نہیں ہے؟ کیا ان کا انجام بھی یزید کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے؟ میرے سیدی تو فرمایا کرتے تھے کہ اتنا ہی اگر پیار ہے تو اٹھاؤ تم بھی ہاتھ اور ہم بھی اٹھاتے ہیں, پھر تم بھی دعا کرو ہم بھی کرتے ہیں, تم بھی آمین کہو ہم بھی کہتے ہیں, تم کہو کہ تمہیں یزید سے پیار ہے اور تمہارا انجام یزید کے ساتھ ہو جائے, ہم بھی کہتے ہیں مولا ہمیں حسین سے پیار ہے, ہمارا انجام حسین کے ساتھ. فرمایا دیکھ لیں گے پھر کل قیامت والے دن کہ حال کیسا ہوگا, تمہارے چہرے کی اداسیاں پرخچے بتا دیں گے کہ جس کا ساتھ دیا اس کا انجام کیا تھا. میں بھی پرسوں ایک جگہ خطاب پر تھا بہاول نگر سے آگے, تو وہاں پر ایک خطیب تھے, شاہ صاحب تھے, تو وہ ایک بات بیان کر رہے تھے کہ وہ ایسے ایک شخص سے ملے کہ جس بندے نے, بدبختی تھی اس کی کہ اس نے اپنے بیٹوں کا نام جان بوجھ کر اعزائے آل بیت دینے کے لیے, آل رسول کو تنگ کرنے کے لیے,
نے اپنے بیٹے کا نام, ایک کا نام شمر رکھ دیا اور ایک کا نام یزید رکھ دیا. تو کہتے ہیں میں اسے جا کر ملا تو میں نے اسے کہا بھئی یہ تم نے بدبختی کیوں کی ہے؟ تو کہتے ہیں اس نے جواباً یہ کہا کہ آپ بھی تو حسن اور حسین رکھتے ہی ہو, میں نے کبھی آپ سے پوچھا ہے؟ تو اس نے اپنا عقیدہ واضح کر دیا نا کہ آپ حسن و حسین کے ساتھ, تو میں یزید اور شمر کے ساتھ ہی. تو کہتے ہیں کچھ عرصے کے بعد میرا دوبارہ ادھر سے گزر ہوا تو میں نے وہاں پہ کچھ اور لوگ میرے جاننے والے, تو میں نے ان سے پوچھا بھائی وہ مولوی تھا یہاں پر جس کے بیٹے کا نام شمر اور یزید تھا, اس کا کیا حال ہے, وہ کیسا ہے؟ تو کہنے لگے عرصہ ہو گیا, مہینے ہو گئے ہیں کہ اس کا پیشاب پخانہ بند ہے اور سارے کا سارا گند اب اس کے منہ کی صورت میں باہر آ رہا ہے, منہ سے باہر آ رہا ہے اور کوئی اس کے قریب نہیں جاتا, بو آتی ہے, وہ گند ہے نا اندر, گند ہے تو گند ہی نکلے گا نا. تو وہ کہنے لگے کہ ہر بندہ اس کو دیکھ کر توبہ استغفار کرتا ہے کہ ایسا حال ہو گیا. یہ تو ابھی دنیا ہے, شان تو اصل قیامت میں دکھائی جانے والی, زلف لہراتے ہوئے جب وہ آئیں گے پھر قیامت میں بھی ایک اور قیامت ہو. جب وہ آ رہے ہوں گے تو قیامت تو ہوگی, ابھی وقت نہیں ہے وہ کرنا اس موضوع کو چھیڑتا کہ اعلیٰ حضرت کیا کہتے ہیں, کہتے ہیں قیامت یہ نہیں ہونی کہ رب کہے گا کہ جا اب تجھے جنت دی جاتی ہے تجھے دوزخ دی جاتی ہے, فرمایا یہ تو فیصلے رب کر ہی دے گا, اصل میں قیامت یہ ہوگی کہ رب قیامت والے دن کسے قیامت کہہ رہا, فرمایا یہ وہ کوئی ڈراؤنی قیامت نہیں ہے جو مجھے سمجھ میں آ رہی ہے, قیامت یہ ہے رب اصل میں بتائے گا کہ جس محمد مصطفیٰ کو ہر کوئی ناپتا رہا ماپتا رہا تولتا رہا اتنی حد ہے یہ مقام ہے یہ مقام ہے, فرمایا کل قیامت والے دن رب عرش پر اپنے ساتھ اپنے محبوب کی کرسی لگا کر سارا سجا کر سارے پردے ہٹا کر دکھائے گا یہ میرا محمد, فرمایا پورے جوبن کے ساتھ آئے آئے ارے ماڑا بندہ بھی ہو نا تو جب دولہا بنایا جاتا ہے اس کو بھی پورے گھر میں سے زیادہ تیار کیا جاتا ہے, اچھا جوڑا دیا جاتا ہے, ویسا جوڑا کوئی اور نہیں پہنتا, ویسا تیار کوئی اور نہیں ہوتا. وہ میں کہنا تو میں کسی نو دولہا بنائیے تے کسرا نہیں چھڑ دے, تے رب جی نو دولہا بنائے گا کسرا چھڑ دے گا, رب جی سے تیار کر کے سامنے بٹھائے گا, رب جی سے لباس عطا کرے گا, آئے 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 رب جی سے حسن دے گا, تیاری دے گا, لباس دے گا, جوبن دے گا, عزتیں دے گا, رفعتیں دے گا, مقام دے گا, اللہ اکبر, اور پھر مقام محمود ہی عطا کر دے گا, وہ مقام جو اس کا اپنا مقام تھا, وہ کہے گا محبوبہ میں تو دنیا میں بھی کہتا رہا کہ تیری قسم میرے پیارے نبی جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں, میں تو ہر جگہ پر یہ اعلان کرتا رہا ہوں کہ میں اور محمد ایک ہیں, تبھی تو بابا فرید کی زبان پر بھی تو میں نے چڑھا دیا تھا کہ ایک ہے ایک ہے ایک ہے, اس دل نو دوہاں دی سکھ ہے تے جیڑا ایک نو ڈو کر جانے کافر تے مشرک ہے, میں نے تو اپنے فرید کی زبان پر بھی یہی چڑھا دیا تھا, میں تو بتا رہا تھا, جن کو یقین نہ تھا آج دیکھ لیں کہ میں نے اپنا مقام محمود بھی اپنے محمد کو دے دیا ہے, سارے جوبن کا اختتام ہو گیا ہے, یا اس سے بڑھ کر اب جوبن کوئی نہیں ہو سکتا, اس سے بڑھ کر بلندی کوئی نہیں ہو سکتی, اس سے بڑھ کر کسی کا مقام اور بھاؤ آلہ نہیں ہو سکتا. مجھے لگتا ہے کہ اسی کو سوچ سوچ کر میرے آلہ حضرت بولے ہوں گے کہ سب سے اولا و آلہ, سب سے اولا و آلہ اللہ اکبر, سب سے بالا و آلہ ہمارا نبی. تبھی تو وہ کہتے ہیں کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا. یہ تو وہ نبی ہے اللہ, خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی ہے. ارے نبی جس کا یہ, آپ بتائیے نا کہ جس کو ہمیں پتا ہو نا کہ اس بندے کا یہ عہدہ ہے کو یہ مقام, ہم ویسے ہی اس کی اولاد کے ساتھ یاری لگا لیتے ہیں, بھائی تم ادھر کیوں پھردا ٹرنا, تینوں نہیں پتا یہ ابا بڑا امیر آدمی, تینوں نہیں پتا یہ ابا بڑا منصب والا آدمی ہے, بڑا عہدے والا آدمی ہے, ہمیں یہ لالچ ہوتی ہے کسی ایسے کے ساتھ ہماری دوستی ہو جائے دنیا داری کے لحاظ سے, کہ جس کے گھر والوں میں سے کوئی بڑا بھائی ہاتھ پنجے والا بندہ ہونا چاہیے, سفارش کرنے والا, کبھی کام ہی پڑ جاتا ہے. میں کہتا یہ سوچتا ہے, یہ نہیں سوچتا کہ اس نبی کے آل کے ساتھ دوستی کر لی جائے کہ کل قیامت والے دن بھی خدا جی نے سارا اختیار عطا فرما دیتا.
ساری سفارشیں اس گھر کی ہوں، ساری سفارشیں اس گھر. حضرت امام شافعی رضی اللہ تعالی عنہ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے دور میں، آپ فرماتے ہیں کہ ہمارے دور میں ایک سید زادی تھی، تو فرماتے ہیں وہ کچھ دور رہا کرتی تھی. اللہ اکبر، حضرت امام شافعی ہیں، کوئی عام بندہ نہیں ہے. حضرت فرماتے ہیں کہ ان کا نام حضرت بی بی زینب رضی اللہ تعالی عنہا تھا، تو وہ سید زادی تھی. تو فرماتے ہیں کہ میں شافعی جب بیمار ہو جاتا تھا تو میں پانی ان کے گھر بھیجا کرتا تھا اور عرض کرتا تھا سیدہ اپنا چلو اس میں بھگو دیجئے، اور وہ فقط اتنی شفقت فرماتی تھی کہ اپنے لباس کا چلو فقط اس میں بھگو کے بھیج دیتی تھی. فرمایا میں یا میرے گھر میں سے کوئی بیمار ہوتا تھا تو وہ جس میں اپنا چلو بھگو دیتی تھی ہم وہ پی لیتے تھے، خدا شفا عطا کر دیتا. ہائے ہائے ہائے، ارے جن کا چلو پانی میں آ جائے یہ ان کی آل ہے، یہ ان کی آل. آج بھی ان کا چلو تیرے پانی میں آ جائے، وہ پانی تیری بیماریوں کو دور کر دیتا ہے. تو میں کہتا ہوں جن کا دامن تیرے ہاتھ میں آ جائے وہ دل کی بیماریوں کو دور کر سکتا ہے. لہذا یہ نسبتیں، اور میں پھر کہوں گا آل بیت کے اطہار کے ساتھ اگر بغض ہو گیا تو سارے کا سارا جو کمایا ہے سب ضائع کر بیٹھو گے. آخر پر میں جس بات پر چونکہ اختتام کرنا چاہ رہا تھا اس بات کو میں ضرور بیان کرنا چاہوں گا. لوگ کہتے ہیں، آج کل آپ نے بھی سنا ہوگا کہ ایک نئی تشریح شروع ہو گئی ہے کہ یزید کا تو نام ہی نہیں کہیں آیا تھا، یزید کا تو کہیں بیان ہی نہیں ہوا تھا، اور یزید نے تو شہید نہیں کیا تھا. نہیں، اور سنی علماء اس بحث میں شروع ہو گئے کہ یزید نے شہید نہیں کیا تھا، یزید نے تو حکم نہیں دیا تھا نا، وہ تو یزید کا نام کیوں لیا جاتا ہے. ارے بدبختو، یزید کا نام ہم نہیں لے رہے، یزید کا نام تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام خود لے گئے. حافظ ابن کثیر بیان کرتے ہیں، تخریج کرتے ہیں البدایہ والنہایہ میں، جو بات کروں گا اس کے حوالہ کا ذمہ دار میں ہوں. آپ نے ارشاد فرمایا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، فرمایا وہ پہلا شخص جو میرے دین کے نظام عدل کو تباہ و برباد کرے گا، فرمایا اس کا نام یزید ہوگا. اس کا نام کیا ہوگا؟ بولیے کیا نام ہوگا؟ یہ کون کہہ رہا ہے؟ سید الانبیاء فرما رہے ہیں، کوئی بال والا پیر مفتی کہہ رہا نہیں ہے. ابھی چونکہ وقت ہو گیا، مگر میں اس پر بھی حضرت امام مالک نے باقاعدہ طور پر اس کو نقل کیا ہے، بتایا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کہ وہ جو قتل کا حکم تھا وہ ڈائریکٹ حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو جو شہید کرنے کا حکم تھا وہ ڈائریکٹ یزید نے ہی دیا تھا، اور یزید بڑا راضی ہوا تھا اور جشن منایا تھا. اور جانتے ہو نا کہ جب اگر اس نے حکم نہیں دیا تھا اس بدبخت کمینہ صفت انسان نے، تو پھر اس نے جب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا سر انور لایا گیا تو اس نے آپ کے لبوں پر چھڑی مار کر پوچھا کہ بتاؤ اب بولتے نہیں ہو، اب بولتے نہیں. تو وہاں پر حضرت بزرگ صحابی حضرت سہل بن سعد ساعدی رضی اللہ تعالی عنہ وہ موجود تھے، تو آپ بھڑک اٹھے، فرمایا بدبخت ایسا نہ کر، ان لبوں پر چھڑی نہ مار، میں نے کئی بار ان لبوں کو محمد مصطفیٰ کے لبوں سے جڑتے ہوئے دیکھا، ان لبوں کو محمد مصطفیٰ کے لبوں میں آتے ہوئے دیکھا ہے، ان لبوں کو محمد مصطفیٰ کے لبوں سے چومتے ہوئے دیکھا ہے، ان لبوں پر چھڑی نہ لگا. تو ایسا بدبخت تھا یزید، مسلمان صرف نام کا تھا، نام نہاد مسلمان تھا، لیکن اس نے ساری حدیں اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات کی توڑ دی تھی. آخر صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے بدبخت کا نام اپنے دور اقدس میں ہی ارشاد فرما دیا تھا کہ وہ بدبخت وہ ہوگا کہ جو میرے نظام عدل کو، وہ پہلا شخص ہوگا جو میرے نظام عدل کو، دین کے نظام عدل کو تباہ و برباد کر کے رکھ دے گا. آج بھی پھر بھی اگر کوئی اس سے اپنی محبتیں جتلانا چاہتا ہے تو اس کی قسمت ہے، اس کا مقدر ہے. جو لوگ اہمیں دھکے کے ساتھ ہی، میں نے ہمیشہ بیان کرتا ہوں کہ جو مقام صحابہ کا ہے وہ صحابہ کا ہی رہے گا، وہ کسی تابعی کا یا تبع تابعین کا ہو سکتا، وہ کسی غوث کو تب عبدال علی کا بھی ہو سکتا نہیں، اور جو مقام آل بیت اطہار کا ہے وہ آل بیت اطہار کا ہی رہے گا. اس مقام میں کوئی اور صحابی بھی شامل ہو سکتے، صحابہ کا اپنا مقام ہے، ان کا ادب بھی واجب ہے، لازم ہے، کوئی گستاخی چھوٹی سی بھی
کسی ادنا درجے کے صحابی کی بھی گستاخی کرے تو وہ خارج اسلام خارج ایمان ہو گیا ہے، اس کا ایمان سلامت نہیں رہا. لیکن جو عالم اور وہ بھی بدبخت ہے، وہ بھی بدبخت ہے کہ جو ان دونوں کو آپس میں مد مقابل لا کر کھڑا کر دے، مقابلہ کرنا شروع کر دے، ان میں سے یہ کیسے ہیں، یہ کیسے ہیں، افضل کون ہے اور اعلیٰ کون ہے، ادنا کون ہے، یہ تیرا اور میرا معیار نہیں. میں اکثر اس بات کو اس مثال سے سمجھایا کرتا ہوں، بات کو ختم کرتا ہوں کہ وہ کوئی احاطہ ہونا تو اس کے چاروں کونے نظر آ رہے ہوں، پھر تو بندہ کہہ سکتا ہے بھائی یہ جڑا خطہ ہے نا، یہ پلاٹ یہ مرلے کا لگتا ہے، یا پانچ مرلے کا، یا دس مرلے کا، یا کنال دا، دو کنال قلعہ. تو اگر تمہیں کسی کی حادی نظر نہیں آ رہی تو بتا سکتے ہو کہ یہ زمین کتنی، بولیے بتا سکتے ہو؟ نہیں بتا سکتے. کیوں؟ آپ کو کہ بھائی میں کس طرح دساں، دوجا کونا نظر آوے گا تو دساں گا نا. ارے نادان، تو یہاں بیٹھ کر آج مقام کا اندازہ کر سکتا ہے کہ ابو بکر کا مقام کتنا بلند ہوگا، عمر فاروق اعظم کا مقام کتنا بلند ہوگا، عثمان ذنورین کا مقام کتنا بلند ہوگا، علی شیر خدا کا مقام، آل بیت اطہار کا مقام. کی پدی تے کی پدی دا شور با، ارے تیری اوقات ہی کیا ہے، ذات دی کوڑ کرلی تے شتیرن جبھے. یہ وہ مثالیں ہیں جو بزرگ ہمارے دیا کرتے. ہماری اوقات ہی کیا ہے کہ ہم ان ہستیوں کے مقام کا اندازہ کرنے بیٹھ جائیں. فقط ایک ہی بات ذہن میں رکھیے، کیا آل بیت اطہار کی مودت کے بغیر نجات کا کوئی چارہ ممکن؟ بولیے ممکن. سارے احباب جو اس پر یقین رکھتے ہیں وہ بولیں گے، کیا آل بیت اطہار کی مودت کے بغیر نجات کا کوئی چارہ ممکن نہیں ہے. اور ان کے بغض ہو جائے تو پھر جہنم میں جانے سے کوئی شے بھی بچا سکتی نہیں ہے. ایک ہی طریقہ ہے نجات کا، اور وہ یہ ہے کہ آل بیت اطہار کے ساتھ مودت کی جائے، پیار کیا جائے، حضور کی آل کے ساتھ پیار کیا جائے، خیال کیا جائے، احسان کیا جائے، شفقت کی جائے، ادب کی جائے، ادب کیا جائے، خدمت کی جائے. اللہ کریم کی ذات ہمیں اس پر عمل پیرا ہو کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ خدا کی ذات ہمیں بغض آل بیت اطہار سے بچا کے رکھے، اور ہمیں مودت آل بیت اطہار فرمائے. میں یہی کہوں گا کہ دونوں عالم میں تجھے مقصود گر آرام ہے تو دامن ان کا تھام لو جن کا محمد نام ہے. وما علینا الا البلاغ المبین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.